بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. وما لی لا اعبد الذی فطرنی وإلیہ ترجعون. اور مجھے کیا ہے کہ میں اس کی پرستش نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا اور اسی کی طرف تم کو لوٹ کر جانا ہے. أَأَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَّا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنقِذُونَ. کیا میں ان کو چھوڑ کر اوروں کو معبود بناؤں؟ اگر اللہ میرے حق میں نقصان کرنا چاہے تو ان کی سفارش مجھے کچھ بھی فائدہ نہ دے سکے اور نہ وہ مجھے چھڑا ہی سکے. إِنِّي إِذًا لَّفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ. تب تو میں صریح گمراہی میں مبتلا ہو گیا. إِنِّي آمَنْتُ بِرَبِّكُمْ فَاسْمَعُونَ. میں تمہارے پروردگار پر ایمان لایا ہوں سو میری بات سن رکھو. قِيلَ ادْخُلِ الْجَنَّةَ قَالَ يَا لَيْتَ قَوْمِي يَعْلَمُونَ. حکم ہوا کہ بہشت میں داخل ہو جا، بولا کاش میری قوم کو خبر ہو. بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین، کہ اللہ نے مجھے بخش دیا اور عزت والوں میں کیا. وما انزلنا علی قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلین. اور ہم نے اس کے بعد اس کی قوم پر کوئی لشکر نہیں اتارا اور نہ ہم اتارنے والے ہی تھے. ان كانت الا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. وہ تو صرف ایک چنگھاڑ تھی آتشی، سو وہ اس سے ناگہاں بجھ کر رہ گئے. یا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول الا كانوا به يستهزئون. بندوں پر افسوس ہے کہ ان کے پاس کوئی پیغمبر نہیں آتا مگر اس سے تمسخر کرتے ہیں. الم يروا كم اهلكنا قبلهم من القرون انهم اليهم لا يرجعون. کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ان سے پہلے بہت سے لوگوں کو ہلاک کر دیا تھا، اب وہ ان کی طرف لوٹ کر نہیں آئیں گے. وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ. اور سب کے سب ہمارے روبرو حاضر کیے جائیں گے. وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ. اور ایک نشانی ان کے لیے زمین مردہ ہے کہ ہم نے اس کو زندہ کیا اور اس میں سے اناج اگایا، پھر یہ اس میں سے کھاتے ہیں. وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونَ. اور اس میں کھجوروں اور انگوروں کے باغ پیدا کیے اور اس میں چشمے جاری کر دیے. لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. تاکہ یہ ان کے پھل کھائیں، اور ان کے ہاتھوں نے تو ان کو نہیں بنایا، تو پھر کیا یہ شکر نہیں کرتے؟ سُبْحَانَ الَّذِي خَلَقَ الْأَزْوَاجَ كُلَّهَا مِمَّا تُنْبِتُ الْأَرْضُ وَمِنْ أَنفُسِهِمْ وَمِمَّا لَا يَعْلَمُونَ. وہ اللہ پاک ہے جس نے زمین کے نباتات کے اور خود ان کے اور جن چیزوں کی ان کو خبر نہیں سب کے جوڑے بنائے. وَآیَةٌ لَهُمُ اللَّيْلُ نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارَ فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ. اور ایک نشانی ان کے لیے رات ہے کہ اس میں سے ہم دن کو کھینچ لیتے ہیں تو اس وقت ان پر اندھیرا چھا جاتا ہے. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. اور سورج اپنے مقرر رستے پر چلتا رہتا ہے،
یہ خدا غالب اور دانا کا مقرر کیا ہوا اندازہ ہے۔ والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، اور چاند کی بھی ہم نے منزلیں مقرر کر دی یہاں تک کہ گھٹتے گھٹتے کھجور کی پرانی شاخ کی طرح ہو جاتا ہے۔ للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون، نہ تو سورج ہی سے ہو سکتا ہے کہ چاند کو جا پکڑے اور نہ رات ہی دن سے پہلے آ سکتی ہے، اور سب اپنے دائرے میں تیر رہے ہیں۔ وَآيَةٌ لَّهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ، اور ایک نشانی ان کے لیے یہ ہے کہ ہم نے ان کی اولاد کو بھری ہوئی کشتی میں سوار کیا۔ وَخَلَقْنَا لَهُمْ مِنْ مِثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ، اور ان کے لیے ویسی ہی اور چیزیں پیدا کی جن پر وہ سوار ہوتے ہیں۔ وَإِن نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنْقَذُونَ، اور اگر ہم چاہیں تو ان کو غرق کر دیں پھر نہ تو ان کا کوئی فریاد رس ہو اور نہ ان کو رہائی ملے۔ إِلَّا رَحْمَةً مِنَّا وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ، مگر یہ ہماری رحمت اور ایک مدت تک کے فائدے ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو تمہارے آگے اور جو تمہارے پیچھے ہے اس سے ڈرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ، اور ان کے پاس ان کے پروردگار کی طرف سے کوئی نشانی نہیں آئی مگر اس سے منہ پھیر لیتے ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو رزق اللہ نے تم کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرو تو کافر مومنوں سے کہتے ہیں کہ بھلا ہم ان لوگوں کو کھانا کھلائیں جن کو اگر اللہ چاہتا تو خود کھلا دیتا، تم تو صریح غلطی میں ہو۔ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ، اور کہتے ہیں اگر تم سچ کہتے ہو تو یہ وعدہ کب پورا ہوگا۔ مَا يَنظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً تَأْخُذُهُمْ وَهُمْ يَخِصِّمُونَ، یہ تو ایک چنگھاڑ کے منتظر ہیں جو ان کو اس حال میں کہ باہم جھگڑ رہے ہوں گے آ پکڑے گی۔ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ، پھر نہ تو وصیت کر سکیں گے اور نہ اپنے گھر والوں میں واپس جا سکیں گے۔ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، اور جس وقت سور پھونکا جائے گا یہ قبروں سے نکل کر اپنے پروردگار کی طرف دوڑ پڑیں گے۔ قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، کہیں گے اے ہے ہمیں ہماری خوابگاہوں سے کس نے جگہ اٹھایا، یہ وہی تو ہے جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا اور پیغمبروں نے سچ کہا تھا۔ ان كانت الا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون، صرف ایک زور کی آواز کا ہونا ہوگا کہ سب کے سب ہمارے روبرو آ حاضر ہوں گے۔
فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. اس روز کسی شخص پر کچھ بھی ظلم نہیں کیا جائے گا اور تم کو بدلہ ویسا ہی ملے گا جیسے تم کام کرتے تھے. إِنَّ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ الْيَوْمَ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ. اہل جنت اس روز عیش و نشاط کے مشغلے میں ہوں گے. هُمْ وَأَزْوَاجُهُمْ فِي ظِلَالٍ عَلَى الْأَرَائِكِ مُتَّكِئُونَ. وہ بھی اور ان کی بیویاں بھی سایوں میں تختوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے. لَهُمْ فِيهَا فَاكِهَةٌ وَلَهُمْ مَا يَدَّعُونَ. وہاں ان کے لیے میوے اور جو چاہیں گے موجود ہوگا. سَلَامٌ قَوْلًا مِّن رَّبٍّ رَّحِيمٍ. پروردگار مہربان کی طرف سے سلام کہا جائے گا. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. اور گناہگارو تم آج الگ ہو جاؤ. أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَنْ لَا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ. اے آدم کی اولاد ہم نے تم سے کہہ نہیں دیا تھا کہ شیطان کو نہ پوجنا, وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. وَأَنِ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. اور یہ کہ میری ہی عبادت کرنا یہی سیدھا رستہ ہے. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ. اور اس نے تم میں سے بہت سی خلقت کو گمراہ کر دیا تھا تو کیا تم سمجھتے نہیں تھے. هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. یہی وہ جہنم ہے جس کی تمہیں خبر دی جاتی تھی. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. سو جو تم کفر کرتے رہے ہو اس کے بدلے آج اس میں داخل ہو جاؤ. اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. آج ہم ان کے منہوں پر مہر لگا دیں گے اور جو کچھ یہ کرتے رہے تھے ان کے ہاتھ ہم سے بیان کر دیں گے اور ان کے پاؤں اس کی گواہی دیں گے. وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَىٰ أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّا يُبْصِرُونَ. اور اگر ہم چاہیں تو ان کی آنکھوں کو مٹا کر اندھا کر دیں, پھر یہ رستے کو دوڑیں تو کہاں دیکھ سکیں گے. وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَىٰ مَكَانَتِهِمْ فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ. اور اگر ہم چاہیں تو ان کی جگہ پر ان کی صورتیں بدل دیں, پھر وہاں سے نہ آگے جا سکیں اور نہ پیچھے لوٹ سکیں. وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ. اور جس کو ہم بڑی عمر دیتے ہیں تو اسے خلقت میں اوندھا کر دیتے ہیں, تو کیا یہ سمجھتے نہیں. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنبَغِي لَهُ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ. اور ہم نے ان پیغمبر کو شعر گوئی نہیں سکھائی اور نہ وہ ان کو شایع ہے, یہ تو محض نصیحت اور صاف صاف قرآن پر از حکمت ہے. لینذر من کان حیا ویحق القول علی الکافرین. تاکہ اس شخص کو جو زندہ ہو ہدایت کا رستہ دکھائے اور کافروں پر بات پوری ہو جائے. اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما فهم لا مالکون. کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ جو چیزیں ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنائی ان میں سے ہم نے ان کے لیے چار پائے پیدا کر دیے,
اور یہ ان کے مالک ہیں۔ وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ اور ان کو ان کے قابو میں کر دیا تو کوئی تو ان میں سے ان کی سواری ہے اور کسی کو یہ کھاتے ہیں۔ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ اور ان میں ان کے لیے اور فائدے اور پینے کی چیزیں ہیں تو کیا یہ شکر نہیں کرتے؟ وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ اور انہوں نے اللہ کے سوا اور معبود بنا لیے ہیں کہ شاید ان سے ان کو مدد پہنچے۔ لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون مگر وہ ان کی مدد کی ہرگز طاقت نہیں رکھتے اور وہ ان کی فوج ہو کر حاضر کیے جائیں گے۔ فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون تو ان کی باتیں تمہیں غمناک نہ کر دیں، یہ جو کچھ چھپاتے اور جو کچھ ظاہر کرتے ہیں ہمیں سب معلوم ہے۔ اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفة فاذا ہوا خصیم مبین کیا انسان نے نہیں دیکھا کہ ہم نے اس کو نطفے سے پیدا کیا پھر وہ تڑاک پڑاک جھگڑنے لگا۔ وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ اور ہمارے بارے میں مثالیں بیان کرنے لگا اور اپنی پیدائش کو بھول گیا، کہنے لگا کہ جب ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی تو ان کو کون زندہ کرے گا؟ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ کہہ دو کہ ان کو وہ زندہ کرے گا جس نے ان کو پہلی بار پیدا کیا تھا اور وہ سب قسم کا پیدا کرنا جانتا ہے۔ الَّذِي جَعْلَ لَكُم مِّنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا فَإِذَا أَنتُم مِّنْهُ تُوقِدُونَ وہی جس نے تمہارے لیے سبز درخت سے آگ پیدا کی پھر تم اس کی ٹہنیوں کو رگڑ کر ان سے آگ نکالتے ہو۔ اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم بلا وہو الخلاق العلیم بھلا جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا کیا وہ اس بات پر قادر نہیں کہ ان کو پھر ویسے ہی پیدا کر دے؟ کیوں نہیں، اور وہ تو بڑا پیدا کرنے والا اور علم والا ہے۔ انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون اس کی شان یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اس سے فرما دیتا ہے کہ ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے۔ فَسُبْحَانَ الَّذِي بِيَدِهِ مَلَكُوتُ كُلِّ شَيْءٍ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ وہ ذات پاک ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی بادشاہت ہے اور اسی کی طرف تم کو لوٹ کر جانا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ والصافات صفا فالزاجرات زجرا قسم ہے صف باندھنے والوں کی پرا جما کر پھر ڈانٹنے والوں کی جھڑک کر۔ فالتالیات ذکرا ان الہکم لواحد پھر ذکر یعنی قرآن پڑھنے والوں کی غور کر کر کہ تمہارا معبود ایک ہی ہے۔ رب السماوات والارض وما بینہما ورب المشارق جو آسمان اور زمین اور جو چیزیں ان میں ہیں سب کا مالک ہے اور سورج کے طلوع ہونے کے مقامات کا بھی مالک ہے۔ انا زینا السماء الدنیا الكواكب بے شک ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں کی زینت سے مزین کیا۔ وحفظا من
كل شیطان مارد اور ہر شیطان سرکش سے اس کی حفاظت کی. لا يسمعون الى الملأ الاعلى ويقذفون من كل جانب کہ اوپر کی مجلس کی طرف کان نہ لگا سکیں اور ہر طرف سے ان پر انگارے پھینکے جاتے ہیں. دحورا ولهم عذاب واصب یعنی وہاں سے نکال دینے کو اور ان کے لیے عذاب دائمی ہے. الا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب ہاں جو کوئی فرشتوں کی کسی بات کو چوری سے جھپٹ لینا چاہتا ہے تو جلتا ہوا انگارہ اس کے پیچھے لگتا ہے. فاستفتهم اهم اشد خلقا ام من خلقنا انا خلقناهم من طين لازب تو ان سے پوچھو کہ ان کا بنانا مشکل ہے یا جتنی خلقت ہم نے بنائی ہے ان کا, انہیں ہم نے چپکتے گارے سے بنایا ہے. بل عجبت ويسخرون ہاں تم تو تعجب کرتے ہو اور یہ تمسخر کرتے ہیں. وَإِذَا ذُكِّرُوا لَا يَذْكُرُونَ اور جب ان کو نصیحت دی جاتی ہے تو نصیحت قبول نہیں کرتے. وَإِذَا رَأَوْا آيَةً يَسْتَسْخِرُونَ اور جب کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو ٹھٹھے کرتے ہیں. وَقَالُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ اور کہتے ہیں کہ یہ تو صریح جادو ہے. أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی اور ہڈیاں ہو گئے تو کیا پھر اٹھائے جائیں گے. أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ اور کیا ہمارے باپ دادا بھی جو پہلے ہو گزرے ہیں. قل نعم وانتم داخرون کہہ دو کہ ہاں اور تم ذلیل ہوگے. فانما هي زجرة واحدة فاذا هم ينظرون وہ تو ایک زور کی آواز ہوگی اور یہ اس وقت دیکھنے لگیں گے. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين اور کہیں گے ہائے شامت یہی جزا کا دن ہے. هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون کہا جائے گا ہاں فیصلے کا دن جس کو تم جھوٹ سمجھتے تھے یہی ہے. احشر الذين ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون جو لوگ ظلم کرتے تھے ان کو اور ان کے ہم جنسوں کو اور جن کو وہ پوجا کرتے تھے سب کو جمع کر لو. من دون اللہ فاہدوہم الى صراط الجحیم یعنی جن کو اللہ کے سوا پوجا کرتے تھے پھر ان کو جہنم کے رستے پر چلا دو. وقفوہم انہم مسئولون اور ان کو ٹھہرائے رکھو کہ ان سے کچھ پوچھنا ہے. ما لكم لا تناصرون تم کو کیا ہوا ہے کہ ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے. بل هم اليوم مستسلمون بلکہ آج تو وہ فرما بردار ہیں. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون اور ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے سوال و جواب کریں گے. قالوا انکم کنتم تأتوننا عن الیمین کہیں گے کیا تم ہی ہمارے پاس دائیں اور بائیں سے آتے تھے. قالوا بل لم تکونوا مؤمنین وہ کہیں گے بلکہ تم ہی ایمان لانے والے نہ تھے. وما کان لنا علیکم سلطان بل كنتم قوما طاغين اور ہمارا تم پر کچھ زور نہ تھا بلکہ تم سرکش لوگ تھے. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون
سو ہمارے بارے میں ہمارے پروردگار کی بات پوری ہو گئی، اب ہم مزے چکھیں گے۔ فَأَغْوَيْنَاكُمْ إِنَّا كُنَّا غَاوِينَ، ہم نے تم کو بھی گمراہ کیا اور ہم خود بھی گمراہ تھے۔ فَإِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ، پس وہ اس روز عذاب میں ایک دوسرے کے شریک ہوں گے۔ اِنَّا كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ، ہم گناہگاروں کے ساتھ ایسا ہی کیا کرتے ہیں۔ اِنَّهُمْ كَانُوا إِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ يَسْتَكْبِرُونَ، ان کا یہ حال تھا کہ جب ان سے کہا جاتا تھا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں تو غرور کرتے تھے۔ وَيَقُولُونَ أَئِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ، اور کہتے تھے کہ بھلا ہم ایک دیوانے شاعر کے کہنے سے کہیں اپنے معبودوں کو چھوڑ دینے والے ہیں۔ بَلْ جَاءَ بِالْحَقِّ وَصَدَّقَ الْمُرْسَلِينَ، نہیں بلکہ وہ حق لے کر آئے ہیں اور پہلے پیغمبروں کو سچا کہتے ہیں۔ اِنَّكُمْ لَذَائِقُ الْعَذَابِ الْأَلِيمِ، بے شک تم تکلیف دینے والے عذاب کا مزہ چکھنے والے ہو۔ وَمَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، اور تم کو بدلہ ویسا ہی ملے گا جیسے تم کام کرتے تھے۔ إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ، مگر اللہ کے جو بندگان خاص ہیں۔ أُولَئِكَ لَهُمْ رِزْقٌ معلوم، یہی لوگ ہیں جن کے لیے روزی مقرر ہے۔ فواکہ وہم مکرمون، یعنی میوے، اور ان کا اعزاز کیا جائے گا۔ فی جنات النعیم، نعمت کے باغوں میں۔ علی سرر متقابلین، ایک دوسرے کے سامنے تختوں پر بیٹھے ہوں گے۔ یطاف علیہم بکأس من معین، شراب لطیف کے جام کا ان میں دور چل رہا ہوگا۔ بیضاء لذة للشاربین، جو رنگ کی سفید اور پینے والوں کے لیے سراسر لذت ہوگی۔ لا فیہا غول ولا ہم عنہا ينزفون، نہ اس سے درد سر ہو اور نہ وہ اس سے متوالے ہوں۔ وعندهم قاصرات الطرف عین، اور ان کے پاس عورتیں ہوں گی جو نگاہیں نیچی رکھتی ہوں گی اور آنکھیں بڑی بڑی۔ کأنہن بیض مکنون، گویا وہ محفوظ انڈے ہیں۔ فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون، پھر وہ ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے سوال و جواب کریں گے۔ قال قائل منهم إني كان لي قرين، ایک کہنے والا ان میں سے کہے گا کہ میرا ایک ہم نشین تھا۔ یقول أئنك لمن المصدقین، جو کہتا تھا کہ بھلا تم بھی ایسی باتوں کے باور کرانے والوں میں ہو۔ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ، بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی اور ہڈیاں ہو گئے تو کیا ہم کو بدلہ ملے گا؟ قَالَ هَلْ أَنْتُمْ مُطَّلِعُونَ، پھر کہے گا کہ بھلا تم اسے جھانک کر دیکھنا چاہتے ہو۔ فَاطَّلَعَ فَرَآهُ فِي سَوَاءِ الْجَحِيمِ، اتنے میں وہ خود جھانکے گا تو اس کو وسط دوزخ میں دیکھے گا۔ قَالَتْ اللَّهِ إِن كِدْتَ لَتُرْدِينَ،
کہے گا کہ اللہ کی قسم تو تو مجھے ہلاک ہی کر چکا تھا۔ ولولا نعمت ربی لکنت من المحضرین، اور اگر میرے پروردگار کی مہربانی نہ ہوتی تو میں بھی ان میں ہوتا جو عذاب میں حاضر کیے گئے ہیں۔ افما نحن بمیتین، کیا یہ نہیں کہ ہم آئندہ کبھی مرنے کے نہیں؟ الا موتتنا الاولى وما نحن بمعذبین، ہاں جو پہلی بار مرنا تھا سو مر چکے اور ہمیں عذاب بھی نہیں ہونے کا۔ ان هذا لهو الفوز العظیم، بے شک یہ بڑی کامیابی ہے۔ لمثل هذا فليعمل العاملون، ایسی ہی نعمتوں کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنے چاہیے۔ اذلك خير نزلا ام شجرة الزقوم، بھلا یہ مہمانی اچھی ہے یا تھوہر کا درخت؟ انا جعلناها فتنة للظالمين، ہم نے اس کو ظالموں کے لیے عذاب بنا رکھا ہے۔ انها شجرة تخرج في اصل الجحيم، وہ ایک درخت ہے کہ جہنم کے اسفل میں اگے گا۔ طلعها كأنه رؤوس الشياطين، اس کے خوشے ایسے ہوں گے جیسے شیطانوں کے سر۔ فَإِنَّهُمْ لَآكِلُونَ مِنْهَا فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ، سو وہ اسی میں سے کھائیں گے اور اسی سے پیٹ بھریں گے۔ ثُمَّ إِنَّ لَهُمْ عَلَيْهَا لَشَوْبًا مِنْ حَمِيمٍ، پھر اس کھانے کے ساتھ ان کو گرم پانی ملا کر دیا جائے گا۔ ثُمَّ إِنَّ مَرْجِعَهُمْ لَإِلَى الْجَحِيمِ، پھر ان کو دوزخ کی طرف لوٹایا جائے گا۔ انہم الفوا آباءہم ضالین، انہوں نے اپنے باپ دادا کو گمراہ ہی پایا۔ فہم علی آثارہم یہرعون، سو وہ انہی کے پیچھے دوڑے چلے جاتے ہیں۔ وَلَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ أَكْثَرُ الْأَوَّلِينَ، اور ان سے پیشتر بہت سے پہلے لوگ بھی گمراہ ہو گئے تھے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِمْ مُنذِرِينَ، اور ہم نے ان میں متنبہ کرنے والے بھیجے۔ فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ، سو دیکھ لو جن کو متنبہ کیا گیا تھا ان کا انجام کیسا ہوا۔ إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ، ہاں اللہ کے بندگانِ خاص کا انجام بہت اچھا ہوا۔ وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، اور ہم کو نوح نے پکارا سو دیکھ لو کہ ہم دعا کو کیسے اچھے قبول کرنے والے ہیں۔ وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، اور ہم نے ان کو اور ان کے گھر والوں کو بڑی مصیبت سے نجات دی۔ وجعلنا ذريته هم الباقين، اور ان کی اولاد کو ایسا کیا کہ وہی باقی رہ گئے۔ وتركنا عليه في الآخرين، اور پیچھے آنے والوں میں ان کا ذکر جمیل باقی چھوڑ دیا۔ سلام على نوح في العالمين، یعنی تمام جہان میں کہ نوح پر سلام۔ ان كذلك نجزي المحسنين، نیکوکاروں کو ہم ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ انه من عبادنا المؤمنين، بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ ثم اغرقنا الاخرين، پھر ہم نے دوسروں کو ڈبو دیا۔ وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، اور انہی کے پیروں میں ابراہیم تھے۔ اِذْ جَاءَ رَبَّهُ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ، جب وہ اپنے پروردگار کے پاس عیب سے پاک دل لے کر آئے۔ اِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَاذَا تَعْبُدُونَ، جب انہوں نے اپنے باپ سے اور اپنی قوم سے کہا کہ تم کن چیزوں کو پوچھتے ہو۔
اَئِفْكًا آلِهَةً دُونَ اللَّهِ تُرِيدُونَ کیوں جھوٹ بنا کر اللہ کے سوا اور معبودوں کے طالب ہو؟ فَمَا ظَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ بھلا پروردگار عالم کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ فَنَظَرَ نَظْرَةً فِي النُّجُومِ تب انہوں نے ستاروں کی طرف ایک نظر کی فقال انی سقیم اور کہا میں تو بیمار ہوں فتولوا عنہ مدبرین تب وہ ان سے پیٹ پھیر کر لوٹ گئے فراغ الی آلہتہم فقال الا تاکلون پھر ابراہیم ان کے معبودوں کی طرف متوجہ ہوئے اور کہنے لگے کہ تم کھاتے کیوں نہیں ما لکم لا تمہیں کیا ہوا ہے تم بولتے نہیں فراغ علیہم ضربا بالیمین پھر ان کو داہنے ہاتھ سے مارنا اور توڑنا شروع کیا فاقبلوا الیہ یزفون تو وہ لوگ ان کے پاس دوڑے ہوئے آئے قال اتعبدون ما تنحتون انہوں نے کہا کہ تم ایسی چیزوں کو کیوں پوچھتے ہو جن کو خود تراشتے ہو واللہ خلقکم وما تعملون حالانکہ تم کو اور جو تم بناتے ہو اس کو اللہ ہی نے پیدا کیا ہے قالوا بنوا له بنیانا فألقوه في الجحیم وہ کہنے لگے کہ اس کے لیے ایک عمارت بناؤ پھر اس کو آگ کے ڈھیر میں ڈال دو فَأَرَادُوا بِهِ كَيْدًا فَجَعَلْنَاهُمُ الْأَسْفَلِينَ غرض انہوں نے ان کے ساتھ ایک چال چلنی چاہی اور ہم نے انہی کو زیر کر دیا وَقَالَ إِنِّي ذَاهِبٌ إِلَىٰ رَبِّي سَيَهْدِينَ اور ابراہیم بولے کہ میں اپنے پروردگار کی طرف جانے والا ہوں وہ مجھے رستہ دکھائے گا رَبِّ هَبْ لِي مِنَ الصَّالِحِينَ اے پروردگار مجھے اولاد عطا فرما جو سعادت مندوں میں سے ہو فبشرناہ بغلام حلیم تو ہم نے ان کو ایک نرم دل لڑکے کی خوشخبری دی فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين جب وہ ان کے ساتھ دوڑنے کی عمر کو پہنچا تو ابراہیم نے کہا کہ بیٹا میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ گویا تم کو ذبح کر رہا ہوں تو تم سوچو کہ تمہارا کیا خیال ہے انہوں نے کہا کہ ابا جو آپ کو حکم ہوا ہے وہی کیجئے اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صابروں میں پائیے گا فلما اسلما وتلہ للجبین جب دونوں نے حکم مان لیا اور باپ نے بیٹے کو ماتھے کے بل لٹا دیا وناديناه ان یا ابراہیم تو ہم نے ان کو پکارا کہ اے ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا كذلك نجزی المحسنین تم نے خواب کو سچا کر دکھایا ہم نے نیکوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں ان هذا لهو البلاء المبین بلا شبہ یہ صریح آزمائش تھی وفديناه بذبح عظيم اور ہم نے ایک بڑی قربانی کو ان کا فدیہ دیا وتركنا عليه في الآخرين اور پیچھے آنے والوں میں ابراہیم کا ذکر خیر باقی چھوڑ دیا سلام على ابراہیم کہ ابراہیم پر سلام ہو كذلك نجزي المحسنين نیکوکاروں کو ہم ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں انه من عبادنا المؤمنين بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے
وَبَشَّرْنَاهُ بِإِسْحَاقَ نَبِيًّا مِنَ الصَّالِحِينَ اور ہم نے ان کو اسحاق کی بشارت بھی دی کہ وہ نبی اور نیکوکاروں میں سے ہوں گے وَبَارَكْنَا عَلَيْهِ وَعَلَىٰ إِسْحَاقُ وَمِن ذُرِّيَّتِهِمَا مُحْسِنٌ وَظَالِمٌ لِنَفْسِهِ مُبِينٌ اور ہم نے ان پر اور اسحاق پر برکتیں نازل کی تھیں اور ان دونوں کی اولاد میں سے نیکوکار بھی ہیں اور اپنے آپ پر صحیح ظلم کرنے والے یعنی گناہگار بھی ہیں وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ اور ہم نے موسیٰ اور ہارون پر بھی احسان کیے وَنَجَّيْنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ اور ان کو اور ان کی قوم کو مصیبت عظیمہ سے نجات بخشی وَنَصَرْنَاهُمْ فَكَانُوهُمُ الْغَالِبِينَ اور ان کی مدد کی تو وہ غالب ہو گئے وَآتَيْنَاهُمَا الْكِتَابَ الْمُسْتَبِينَ اور ان دونوں کو کتاب واضع المطالب عنایت کی وَهَدَيْنَاهُمَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ اور ان کو سیدھا رستہ دکھایا وَتَرَكْنَا عَلَيْهِمَا فِي الْآخِرِينَ اور پیچھے آنے والوں میں ان کا ذکر خیر باقی چھوڑ دیا سَلَامٌ عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ کہ موسیٰ اور ہارون پر سلام اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ بے شک ہم نیکوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں اِنَّهُمَا مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ وہ دونوں ہمارے مومن بندوں میں سے تھے وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اور الیاس بھی پیغمبروں میں سے تھے اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَلَا تَتَّقُونَ جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ تم ڈرتے کیوں نہیں أَتَدْعُونَ بَعْلًا وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ کیا تم بال کو پکارتے اور اسے پوچھتے ہو اور سب سے بہتر پیدا کرنے والے کو چھوڑے دیتے ہو اللہ ربکم ورب آبائکم الاولین یعنی اللہ کو جو تمہارا اور تمہارے اگلے باپ دادا کا پروردگار ہے فَكَذَّبُوهُ فَإِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ تو ان لوگوں نے ان کو جھٹلا دیا سو وہ دوزخ میں حاضر کیے جائیں گے الا عباد اللہ المخلصین ہاں اللہ کے بندگان خاص مبتلا عذاب نہیں ہوں گے وترکنا علیہ فی الآخرین اور ان کا ذکر خیر پچھلوں میں باقی چھوڑ دیا سلام علی الیاسین کے الیاسین پر سلام اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ ہم نیک لوگوں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں اِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے وَإِنَّ لُوطًا لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اور لوط بھی پیغمبروں میں سے تھے اِذْ نَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ جب ہم نے ان کو اور ان کے گھر والوں کو سب کو عذاب سے نجات دی إِلَّا عَجُوزًا فِي الْغَابِرِينَ مگر ایک بڑھیا کے پیچھے رہ جانے والوں میں تھی ثُمَّ دَمَّرْنَا الْآخَرِينَ پھر ہم نے اوروں کو ہلاک کر دیا وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ اور تم دن کو بھی ان کی بستیوں کے پاس سے گزرتے رہتے ہو وَبِاللَّيْلِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ اور رات کو بھی تو کیا تم عقل نہیں رکھتے
وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اور یونس بھی پیغمبروں میں سے تھے. اِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ جب بھاگ کر بھری ہوئی کشتی میں پہنچے. فَسَاهَمَ فَكَانَ مِنَ الْمُدْحَضِينَ اس وقت قُرَا ڈالا تو انہوں نے زق اٹھائی. فَالْتَقَمَهُ الْحُوتُ وَهُوَ مُلِيمٌ پھر مچھلی نے ان کو نگل لیا اور وہ قابل ملامت کام کرنے والے تھے. فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ پھر اگر وہ اللہ کی پاکی بیان نہ کرتے. لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ تو اس روز تک کے لوگ دوبارہ زندہ کیے جائیں گے اسی کے پیٹ میں رہتے. فَنَبَذْنَاهُ بِالْعَرَاءِ وَهُوَ سَقِيمٌ پھر ہم نے ان کو جبکہ وہ بیمار تھے فراخ میدان میں ڈال دیا. وَأَنبَتْنَا عَلَيْهِ شَجَرَةً مِّن يَقْطِينَ اور ان پر کدو کا درخت اگایا. وَأَرْسَلْنَاهُ إِلَى 100,000 أَوْ يَزِيدُونَ اور ان کو 100,000 یا اس سے زیادہ لوگوں کی طرف پیغمبر بنا کر بھیجا. فَآمَنُوا فَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَى حِينَ تو وہ ایمان لے آئے سو ہم بھی ان کو دنیا میں ایک وقت مقرر تک فائدے دیتے رہے. فاستفتهم لربك البنات ولهم البنون ان سے پوچھو تو کہ بھلا تمہارے پروردگار کے لیے تو بیٹیاں اور ان کے لیے بیٹے. ام خلقنا الملائكة اناثا وهم شاهدون یا ہم نے فرشتوں کو عورتیں بنایا اور وہ اس وقت موجود تھے. الا انهم من افكهم ليقولون دیکھو یہ اپنی جھوٹ بنائی ہوئی بات کہتے ہیں. ولد الله وانهم لكاذبون کہ اللہ کے اولاد ہے کچھ شک نہیں کہ یہ جھوٹے ہیں. اصطفى البنات على البنين کیا اس نے بیٹوں کی نسبت بیٹیوں کو پسند کیا ہے. ما لكم كيف تحكمون تم کیسے لوگ ہو کس طرح کا فیصلہ کرتے ہو. افلا تذكرون بھلا تم غور کیوں نہیں کرتے. ام لكم سلطان مبين یا تمہارے پاس کوئی صریح دلیل ہے. فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين اگر تم سچے ہو تو اپنی کتاب پیش کرو. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون اور انہوں نے اللہ میں اور جنوں میں رشتہ مقرر کیا حالانکہ جنات جانتے ہیں کہ وہ اللہ کے سامنے حاضر کیے جائیں گے. سبحان اللہ عما یصفون یہ جو کچھ بیان کرتے ہیں اللہ اس سے پاک ہے. الا عباد اللہ المخلصین مگر اللہ کے بندگان خالص مبتلا عذاب نہیں ہوں گے. فَإِنَّكُمْ وَمَا تَعْبُدُونَ سو تم اور جن کو تم پوجتے ہو. مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ بِفَاتِنِينَ اللہ کے خلاف بہکا نہیں سکتے. إِلَّا مَنْ هُوَ صَالِ الْجَحِيمِ مگر اس کو جو جہنم میں جانے والا ہے. وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ اور فرشتے کہتے ہیں کہ ہم میں سے ہر ایک کا ایک مقام مقرر ہے. وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ اور ہم صف باندھے رہتے ہیں. وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ
اور خدائے پاک ذات کا ذکر کرتے رہتے ہیں، وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ اور یہ لوگ کہا کرتے تھے، لَوْ أَنَّ عِندَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ کہ اگر ہمارے پاس اگلوں کی کوئی نصیحت کی کتاب ہوتی، لَكُنَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ تو ہم اللہ کے خالص بندے ہوتے، فَكَفَرُوا بِهِ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ لیکن اب اس سے کفر کرتے ہیں سو ان قریب ان کو اس کا نتیجہ معلوم ہو جائے گا، وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ اور اپنے پیغام پہنچانے والے بندوں سے ہمارا وعدہ ہو چکا ہے، اِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنصُورُونَ کہ وہی مظفر و منصور ہیں، وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ اور ہمارا لشکر غالب رہے گا، فَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ تو ایک وقت تک ان سے اعراض کیے رہو، وَأَبْصِرْهُمْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ اور انہیں دیکھتے رہو یہ بھی عنقریب کفر کا انجام دیکھ لیں گے، أَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ کیا یہ ہمارے عذاب کے لیے جلدی کر رہے ہیں، فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ مگر جب وہ ان کے میدان میں آ اترے گا تو جن کو ڈر سنایا گیا تھا ان کے لیے برا دن ہوگا، وَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينَ اور ایک وقت تک ان سے منہ پھیرے رہو، وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ اور دیکھتے رہو یہ بھی عنقریب نتیجہ دیکھ لیں گے، سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ یہ جو کچھ بیان کرتے ہیں تمہارا پروردگار جو صاحب عزت ہے اس سے پاک ہے، وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ اور پیغمبروں پر سلام، وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ سب طرح کی تعریف اللہ رب العالمین کو سزاوار ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، صاد والقرآن ذی الذکر صاد قسم ہے قرآن کی جو نصیحت دینے والا ہے کہ تم حق پر ہو، بل الذین کفروا فی عزۃ وشقاق مگر جو لوگ کافر ہیں وہ غرور اور مخالفت میں ہیں، کم اہلکنا من قبلہم من قرن فنادوا ولا تحین مناص ہم نے ان سے پہلے بہت سی امتوں کو ہلاک کر دیا تو وہ عذاب کے وقت لگے فریاد کرنے اور وہ رہائی کا وقت نہیں تھا، وعجبوا ان جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب اور انہوں نے تعجب کیا کہ ان کے پاس انہی میں سے ہدایت کرنے والا آیا اور کافر کہنے لگے کہ یہ تو جادوگر ہے جھوٹا، اجعل الآلہ الہا واحدا ان هذا لشیء عجاب کیا اس نے اتنے معبودوں کی جگہ ایک ہی معبود بنا دیا یہ تو بڑی عجیب بات ہے، وانطلق الملأ منهم ان امشوا واصبروا على آلہتکم ان هذا لشیء یراد تو ان میں جو معزز تھے وہ چل کھڑے ہوئے اور بولے کہ چلو اور اپنے معبودوں کی پوجا پر قائم رہو بے شک یہ ایسی بات ہے جس سے تم پر شرف و فضیلت مقصود ہے، ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق یہ پچھلے مذہب میں ہم نے کبھی سنی ہی نہیں یہ بالکل بنائی ہوئی بات ہے،
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. کیا ہم سب میں سے اسی پر نصیحت کی کتاب اتری ہے؟ نہیں، بلکہ یہ میری نصیحت کی کتاب سے شک میں ہیں، بلکہ انہوں نے ابھی میرے عذاب کا مزہ نہیں چکھا. ام عندهم خزائن رحمت ربك العزیز الوهاب. کیا ان کے پاس تمہارے پروردگار کی رحمت کے خزانے ہیں جو غالب اور بہت عطا کرنے والا ہے؟ ام لهم ملک السماوات والارض وما بينهما فليرتقوا في الاسباب. یا آسمانوں اور زمین اور جو کچھ ان میں ہے ان سب پر انہی کی حکومت ہے، تو چاہیے کہ رسیاں تان کر آسمانوں پر چڑھ جائیں. جند ما هنالك مهزوم من الاحزاب. یہاں شکست کھائے ہوئے گروہوں میں سے یہ بھی ایک لشکر ہے. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد. ان سے پہلے نوح کی قوم اور عاد اور میخوں والا فرعون اور اس کی قوم کے لوگ بھی جھٹلا چکے ہیں. وثمود وقوم لوط واصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. اور سمود اور لوط کی قوم اور بن کے رہنے والے بھی یہی وہ گروہ ہیں. ان كل الا كذب الرسل فحق عقاب. ان سب نے پیغمبروں کو جھٹلایا تو میرا عذاب ان پر آ واقع ہوا. وما ينظر هؤلاء الا صيحة واحدة ما لها من فواق. اور یہ لوگ تو صرف ایک زور کی آواز کا جس میں شروع ہوئے پیچھے کچھ وقفہ نہیں ہوگا انتظار کرتے ہیں. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اور کہتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار ہم کو ہمارا حصہ حساب کے دن سے پہلے ہی دے دے. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. اے پیغمبر یہ جو کچھ کہتے ہیں اس پر صبر کرو اور ہمارے بندے داؤد کو یاد کرو جو صاحب قوت تھے اور بے شک وہ رجوع کرنے والے تھے. انا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشی والاشراق. ہم نے پہاڑوں کو ان کے زیر فرمان کر دیا تھا کہ صبح و شام ان کے ساتھ خدا پاک کا ذکر کرتے تھے. والطیر محشورا كل له أواب. اور پرندوں کو بھی کہ جمع رہتے تھے سب ان کے فرما بردار تھے. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. اور ہم نے ان کی بادشاہی کو مستحکم کیا اور ان کو حکمت عطا فرمائی اور خصومت کی بات کا فیصلہ سکھایا. وَهَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ إِذْ تَسَوَّرُوا الْمِحْرَابَ. بھلا تمہارے پاس ان جھگڑنے والوں کی بھی خبر آئی ہے جب وہ دیوار پھاند کر اندر داخل ہوئے؟ إِذْ دَخَلُوا عَلَى دَاوُودَ فَفَزِعَ مِنْهُمْ قَالُوا لَا تَخَفْ خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا الى سواء الصراط. جس وقت وہ داؤد کے پاس آئے تو وہ ان سے گھبرا گئے. انہوں نے کہا کہ خوف نہ کیجئے، ہم دونوں کا ایک مقدمہ ہے کہ ہم میں سے ایک نے دوسرے پر زیادتی کی ہے، تو آپ ہم میں انصاف سے فیصلہ کر دیجئے اور بے انصافی نہ کیجئے گا اور ہم کو سیدھا رستہ دکھا دیجئے. ان هذا اخی له تسع وتسعون نعجة ولی نعجة واحدة فقال اکفلنیها وعزنی فی الخطاب. کیفیت یہ ہے کہ یہ میرا بھائی ہے، اس کے ہاں 99 دمبیاں ہیں اور میرے پاس ایک دمبی ہے، یہ کہتا ہے کہ یہ بھی میرے حوالے کر دے اور گفتگو میں مجھ پر زبردستی کرتا ہے. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك الى نعاجه
وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ الْخُلَطَاءِ لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَقَلِيلٌ مَّا هُمْ وَظَنَّ دَاوُودُ أَنَّمَا فَتَنَّاهُ فَاسْتَغْفَرَ رَبَّهُ وَخَرَّ رَاكِعًا وَأَنَابَ. انہوں نے کہا کہ یہ جو تیری دمبی مانگتا ہے کہ اپنی دمبیوں میں ملا لے، بے شک تم پر ظلم کرتا ہے، اور اکثر شریک ایک دوسرے پر زیادتی ہی کیا کرتے ہیں، ہاں جو ایمان لائے اور عمل نیک کرتے رہے، اور ایسے لوگ بہت کم ہیں. اور داؤد نے خیال کیا کہ اس واقعے سے ہم نے ان کو آزمایا ہے، تو انہوں نے اپنے پروردگار سے مغفرت مانگی اور جھک کر گر پڑے اور اللہ کی طرف رجوع کیا. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفا وحسن مآب. تو ہم نے ان کو بخش دیا اور بے شک ان کے لیے ہمارے ہاں قرب اور عمدہ مقام ہے. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. اے داؤد، ہم نے تم کو زمین میں بادشاہ بنایا ہے، تو لوگوں میں انصاف کے فیصلے کیا کرو، اور خواہش کی پیروی نہ کرنا کہ وہ تمہیں اللہ کے رستے سے بھٹکا دے گی. جو لوگ اللہ کے رستے سے بھٹکتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب تیار ہے کہ انہوں نے حساب کے دن کو بھلا دیا. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. اور ہم نے آسمان اور زمین کو اور جو کائنات ان میں ہے اس کو خالی از مصلحت نہیں پیدا کیا، یہ ان کا گمان ہے جو کافر ہیں، سو کافروں کے لیے دوزخ کا عذاب ہے. أَمْ نَجْعَلُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَالْمُفْسِدِينَ فِي الْأَرْضِ أَمْ نَجْعَلُ الْمُتَّقِينَ كَالْفُجَّارِ. جو لوگ ایمان لائے اور عمل نیک کرتے رہے، کیا ان کو ہم ان کی طرح کر دیں گے جو ملک میں فساد کرتے ہیں، یا پرہیزگاروں کو بدکاروں کی طرح کر دیں گے؟ کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب. یہ کتاب جو ہم نے تم پر نازل کی ہے بابرکت ہے، تاکہ لوگ اس کی آیتوں میں غور کریں اور تاکہ اہل عقل نصیحت پکڑیں. وَوَهَبْنَا لِدَاوُودَ سُلَيْمَانَ نِعْمَ الْعَبْدُ إِنَّهُ أَوَّابٌ. اور ہم نے داؤد کو سلیمان عطا کیے، بہت خوب بندے تھے اور وہ اللہ کی طرف رجوع کرنے والے تھے. اِذْ عُرِضَ عَلَيْهِ بِالْعَشِيِّ الصَّافِنَاتُ الْجِيَادِ. جب ان کے سامنے شام کو خاصے کے گھوڑے پیش کیے گئے. فَقَالَ إِنِّي أَحْبَبْتُ حُبَّ الْخَيْرِ عَن ذِكْرِ رَبِّي حَتَّى تَوَارَتْ بِالْحِجَابِ. تو کہنے لگے کہ میں نے اپنے پروردگار کی یاد سے غافل ہو کر مال کی محبت اختیار کی، یہاں تک کہ آفتاب پردے میں چھپ گیا. رُدُّوهَا عَلَيَّ فَطَفِقَ مَسْحًا بِالسُّوقِ وَالْأَعْنَاقِ. بولے کہ ان کو میرے پاس واپس لاؤ، پھر ان کی ٹانگوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنے لگے. وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَابَ. اور ہم نے سلیمان کی آزمائش کی اور ان کے تخت پر ایک گھڑ ڈال دیا، پھر انہوں نے اللہ کی طرف رجوع کیا. قَالَ رَبِّ اغْفِرْ لِي وَهَبْ لِي مُلْكًا لَا يَنْبَغِي لِأَحَدٍ مِّن بَعْدِي إِنَّكَ أَنْتَ الْوَهَّابُ. اور دعا کی کہ اے پروردگار مجھے مغفرت کر اور مجھ کو ایسی بادشاہی عطا کر کے میرے بعد کسی کو شایع نہ ہو، بے شک تو بڑا عطا فرمانے والا ہے.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. پھر ہم نے ہوا کو ان کے زیر فرمان کر دیا کہ جہاں وہ پہنچنا چاہتے ان کے حکم سے نرم نرم چلنے لگتی. والشياطين كل بناء وغواص. اور دیووں کو بھی ان کے زیر فرمان کیا, یہ سب عمارتیں بنانے والے اور غوطہ مارنے والے تھے. وآخرین مقرنین فی الاصفاد. اور اوروں کو بھی جو زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے. هذا عطاؤنا فامنن او امسک بغیر حساب. ہم نے کہا یہ ہماری بخشش ہے, چاہو تو احسان کرو یا چاہو تو رکھ چھوڑو, تم سے کچھ حساب نہیں ہے. وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبٍ. اور بے شک ان کے لیے ہمارے ہاں قرب اور عمدہ مقام ہے. وَاذْكُرْ عَبْدَنَا أَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الشَّيْطَانُ بِنُصْبٍ وَعَذَابٍ. اور ہمارے بندے ایوب کو یاد کرو جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا کہ بارے الہ شیطان نے مجھ کو ایزا و تکلیف دے رکھی ہے. ارکض برجلک هذا مغتسل بارد وشراب. ہم نے کہا کہ زمین پر لات مارو, دیکھو یہ چشمہ نکل آیا, نہانے کو ٹھنڈا اور پینے کو شیریں. ووہبنا له اہلہ ومثلہم معہم رحمتا منا وذکرا لأولی الالباب. اور ہم نے ان کو اہل و عیال اور ان کے ساتھ ان کے برابر اور بخشے, یہ ہماری طرف سے رحمت اور عقل والوں کے لیے نصیحت تھی. وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْصًا فَاضْرِبْ بِهِ وَلَا تَحْنَثْ إِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا نِعْمَ الْعَبْدُ إِنَّهُ أَوَّابٌ. اور اپنے ہاتھ میں جھاڑو لو اور اس سے مارو اور قسم نہ توڑو, بے شک ہم نے ان کو ثابت قدم پایا, بہت خوب بندے تھے, بے شک وہ رجوع کرنے والے تھے. واذکر عبادنا ابراہیم واسحاق ویعقوب اولی الایدی والابصار. اور ہمارے بندوں ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب کو یاد کرو جو قوت والے اور صاحب نظر تھے. انا اخلصناہم بخالصۃ ذکر الدار. ہم نے ان کو ایک صفت خاص آخرت کے گھر کی یاد سے ممتاز کیا تھا. وَإِنَّهُمْ عِندَنَا لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَ الْأَخْيَارِ. اور وہ ہمارے نزدیک منتخب اور نیک لوگوں میں سے تھے. وَاذْكُرْ إِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَذَا الْكِفْلِ وَكُلٌّ مِّنَ الْأَخْيَارِ. اور اسماعیل اور الیسع اور ذوالکفل کو یاد کرو, وہ سب نیک لوگوں میں سے تھے. هَذَا ذِكْرٌ وَإِنَّ لِلْمُتَّقِينَ لَحُسْنَ مَآبٌ. یہ نصیحت ہے اور پرہیزگاروں کے لیے تو عمدہ مقام ہے. جنات عدن مفتحت لهم الابواب. ہمیشہ رہنے کے باغ جن کے دروازے ان کے لیے کھلے ہوں گے. متکئین فیہا یدعون فیہا بفاکہۃ کثیرۃ وشراب. ان میں تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے اور کھانے پینے کے لیے بہت سے میوے اور شراب منگاتے رہیں گے. وعندہم قاصرات الطرف اتراب. اور ان کے پاس نیچی نگاہ رکھنے والی اور ہم عمر عورتیں ہوں گی. هذا ما توعدون ليوم الحساب. یہ وہ چیزیں ہیں جن کا حساب کے دن کے لیے تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. ان هذا لرزقنا ما له من نفاد. یہ ہمارا رزق ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگا. هذا وان للطاغین لشر مآب. یہ نعمتیں تو فرما برداروں کے لیے ہیں اور سرکشوں کے لیے برا ٹھکانہ ہے. جہنم یصلون فبئس المهاد. یعنی دوزخ جس میں وہ داخل ہوں گے اور وہ بری آرام گاہ ہے. هذا فليذوقوه حميم وغساق. یہ کھولتا ہوا گرم پانی اور پیپ ہے, اب اس کے مزے چکھیں. وآخر من شکله
ازواج اور اسی طرح کے اور بہت سے عذاب ہوں گے. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم انهم صالوا النار یہ ایک فوج ہے جو تمہارے ساتھ داخل ہوگی, ان کو خوشی نہ ہو, یہ دوزخ میں جانے والے ہیں. قالوا بل انتم لا مرحبا بكم انتم قدمتموه لنا فبئس القرار کہیں گے بلکہ تم ہی کو خوشی نہ ہو, تم ہی تو یہ بلا ہمارے سامنے لائے ہو, سو یہ برا ٹھکانہ ہے. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار وہ کہیں گے اے پروردگار جو اس کو ہمارے سامنے لایا ہے اس کو دوزخ میں دونا عذاب دے. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الاشرار اور کہیں گے کیا سبب ہے کہ یہاں ہم ان شخصوں کو نہیں دیکھتے جن کو بروں میں شمار کرتے تھے. اتخذناهم سخريا ام زاغت عنهم الابصار کیا ہم نے ان سے ٹھٹھا کیا ہے یا ہماری آنکھیں ان کی طرف سے پھر گئی ہیں. ان ذلك لحق تخاصم اهل النار بے شک یہ اہل دوزخ کا جھگڑنا برحق ہے. قل انما انا منذر وما من اله الا الله الواحد القهار کہہ دو کہ میں تو صرف ہدایت کرنے والا ہوں اور خدا یکتا اور غالب کے سوا کوئی معبود نہیں. رب السماوات والارض وما بينهما العزيز الغفار جو آسمانوں اور زمین اور جو مخلوق ان میں ہے سب کا مالک ہے غالب اور بخشنے والا. قل هو نبأ عظيم کہہ دو کہ یہ ایک بڑی ہولناک چیز کی خبر ہے. انتم عنه معرضون جس کو تم دھیان میں نہیں لاتے. ما كان لي من علم بالملئ الاعلى اذ يختصمون مجھ کو اوپر کی مجلس والوں کا جب وہ جھگڑتے تھے کچھ بھی علم نہ تھا. ان یوحى الی الا انما انا نذیر مبین میری طرف تو یہی وحی کی جاتی ہے کہ میں کھلم کھلا ہدایت کرنے والا ہوں. اذ قال ربك للملائكة انی خالق بشرا من طین جب تمہارے پروردگار نے فرشتوں سے کہا کہ میں مٹی سے انسان بنانے والا ہوں. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ جب اس کو درست کر لوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو اس کے آگے سجدے میں گر پڑنا. فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ تو تمام فرشتوں نے سجدہ کیا. إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين مگر شیطان اکڑ بیٹھا اور کافروں میں ہو گیا. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي استكبرت أم كنت من العالين اللہ نے فرمایا کہ اے ابلیس جس شخص کو میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا اس کے آگے سجدہ کرنے سے تجھے کس چیز نے منع کیا, کیا تو غرور میں آ گیا یا اونچے درجے والوں میں تھا؟ قال انا خیر منه خلقتنی من نار وخلقته من طین بولا کہ میں اس سے بہتر ہوں کہ تو نے مجھ کو آگ سے پیدا کیا اور اسے مٹی سے بنایا. قال فاخرج منها فإنك رجيم کہا یہاں سے نکل جا تو مردود ہے.
وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَى يَوْمِ الدِّينِ اور تجھ پر قیامت کے دن تک میری لعنت پڑتی رہے گی۔ قَالَ رَبِّ فَأَنْظِرْنِي إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ کہنے لگا کہ میرے پروردگار مجھے اس روز تک کے لوگ اٹھائے جائیں مہلت دے۔ قَالَ فَإِنَّكَ مِنَ الْمُنظَرِينَ کہا تجھ کو مہلت دی جاتی ہے۔ الى يوم الوقت المعلوم اس روز تک جس کا وقت مقرر ہے۔ قال فبعزتك لأغوينهم اجمعين کہنے لگا کہ مجھے تیری عزت کی قسم میں ان سب کو بہکاتا رہوں گا۔ الا عبادك منهم المخلصين سوا ان کے جو تیرے خالص بندے ہیں۔ قال فالحق والحق اقول کہا سچ ہے اور میں بھی سچ کہتا ہوں۔ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكَ وَمِمَّنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ أَجْمَعِينَ کہ میں تجھ سے اور جو ان میں سے تیری پیروی کریں گے سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ قُلْ مَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُتَكَلِّفِينَ اے پیغمبر کہہ دو کہ میں تم سے اس کا صلہ نہیں مانگتا اور نہ میں بناوٹ کرنے والوں میں ہوں۔ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ یہ قرآن تو اہل عالم کے لیے نصیحت ہے۔ وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ اور تم کو اس کا حال ایک وقت کے بعد معلوم ہو جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم اس کتاب کا اتارا جانا خدا غالب اور حکمت والے کی طرف سے ہے۔ اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ فَاعْبُدِ اللَّهَ مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ اے پیغمبر ہم نے یہ کتاب تمہاری طرف سچائی کے ساتھ نازل کی ہے تو اللہ کی عبادت کرو یعنی اس کی عبادت کو شرک سے خالص کر کے۔ أَلَا لِلَّهِ الدِّينُ الْخَالِصُ وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَا إِلَى اللَّهِ زُلْفَى إِنَّ اللَّهَ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ فِي مَا هُمْ فِيهِ يَخْتَلِفُونَ ان اللہ لا یهدی من هو کاذب کفار دیکھو خالص عبادت اللہ ہی کے لیے زیبا ہے اور جن لوگوں نے اس کے سوا اور دوست بنائے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کو اس لیے پوچھتے ہیں کہ ہم کو اللہ کا مقرب بنا دیں تو جن باتوں میں یہ اختلاف کرتے ہیں اللہ ان میں ان کا فیصلہ کر دے گا بے شک اللہ اس شخص کو جو جھوٹا ناشکرا ہے ہدایت نہیں دیتا۔ لو اراد اللہ ان یتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه والله الواحد القهار اگر اللہ کسی کو اپنا بیٹا بنانا چاہتا تو اپنی مخلوق میں سے جس کو چاہتا انتخاب کر لیتا وہ پاک ہے وہی تو خدا یکتا اور غالب ہے۔ خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى الا هو العزیز الغفار اسی نے آسمان اور زمین کو تدبیر کے ساتھ پیدا کیا ہے اور وہی رات کو دن پر لپیٹتا اور دن کو رات پر لپیٹتا ہے اور اسی نے سورج اور چاند کو بس میں کر رکھا ہے سب ایک وقت مقرر تک چلتے رہیں گے دیکھو وہی غالب اور بخشنے والا ہے۔ خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم
من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. اسی نے تم کو ایک شخص سے پیدا کیا، پھر اس سے اس کا جوڑا بنایا، اور اسی نے تمہارے لیے چار پایوں میں سے آٹھ جوڑے بنائے، وہی تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹ میں پہلے ایک طرح پھر دوسری طرح تین اندھیروں میں بناتا ہے، یہی اللہ تمہارا پروردگار ہے، اسی کی بادشاہی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، پھر تم کہاں پھرے جاتے ہو؟ اِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنْكُمْ وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرُ وَإِن تَشْكُرُوا يَرْضَهُ لَكُمْ وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى ثُمَّ إِلَى رَبِّكُمْ مَرْجِعُكُمْ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. اگر ناشکری کرو گے تو اللہ تم سے بے پرواہ ہے، اور وہ اپنے بندوں کے لیے ناشکری پسند نہیں کرتا، اور اگر شکر کرو گے تو وہ اس کو تمہارے لیے پسند کرے گا، اور کوئی اٹھانے والا دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، پھر تم کو اپنے پروردگار کی طرف لوٹنا ہے، پھر جو کچھ تم کرتے رہے وہ تم کو بتائے گا، وہ تو دلوں کی پوشیدہ باتوں تک سے آگاہ ہے. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِّنْهُ نَسِيَ مَا كَانَ يَدْعُو إِلَيْهِ مِن قَبْلُ ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. اور جب انسان کو تکلیف پہنچتی ہے تو اپنے پروردگار کو پکارتا اور اس کی طرف دل سے رجوع کرتا ہے، پھر جب وہ اس کو اپنی طرف سے کوئی نعمت دیتا ہے تو جس کام کے لیے پہلے اس کو پکارتا ہے اسے بھول جاتا ہے، اور اللہ کا شریک بنانے لگتا ہے تاکہ لوگوں کو اس کے رستے سے گمراہ کرے. کہہ دو کہ اے کافر نعمت، اپنی ناشکری سے تھوڑا سا فائدہ اٹھا لے، پھر تو تو دوزخیوں میں ہوگا. أَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ الْآخِرَةَ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ. بھلا مشرک اچھا ہے یا وہ جو رات کے وقتوں میں زمین پر پیشانی رکھ کر اور کھڑے ہو کر عبادت کرتا اور آخرت سے ڈرتا اور اپنے پروردگار کی رحمت کی امید رکھتا ہے؟ کہو بھلا جو لوگ علم رکھتے ہیں اور جو نہیں رکھتے دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ اور نصیحت تو وہی پکڑتے ہیں جو عقل مند ہیں. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين احسنوا في هذه الدنيا حسنا وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. کہہ دو کہ اے میرے بندو، جو ایمان لائے ہو اپنے پروردگار سے ڈرو، جنہوں نے اس دنیا میں نیکی کی ان کے لیے بھلائی ہے، اور اللہ کی زمین کشادہ ہے، جو صبر کرنے والے ہیں ان کو بے شمار ثواب ملے گا. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. کہہ دو کہ مجھ سے ارشاد ہوا ہے کہ اللہ کی عبادت کو خالص کر کے اس کی بندگی کرو. وَأُمِرْتُ لِأَنْ أَكُونَ أَوَّلَ الْمُسْلِمِينَ. اور یہ بھی ارشاد ہوا ہے کہ میں سب سے اول مسلمان بنوں. قُلْ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. کہہ دو کہ اگر میں اپنے پروردگار کا حکم نہ مانوں تو مجھے بڑے دن کے عذاب سے ڈر لگتا ہے. قُلِ اللَّهَ أَعْبُدُ مُخْلِصًا لَهُ دِينِي. کہہ دو کہ میں اپنے دین کو شرک سے خالص کر کے اس کی عبادت کرتا ہوں. فَاعْبُدُوا مَا شِئْتُمْ مِنْ دُونِ
الرحيم قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. تو تم اس کے سوا جس کی چاہو پرستش کرو، کہہ دو کہ نقصان اٹھانے والے وہی لوگ ہیں جنہوں نے قیامت کے دن اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو نقصان میں ڈالا، دیکھو یہی صریح نقصان ہے. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عبادا يا عباد فاتقون. ان کے اوپر تو آگ کے سائبان ہوں گے اور نیچے اس کے فرش ہوں گے، یہ وہ عذاب ہے جس سے اللہ اپنے بندوں کو ڈراتا ہے، تو اے میرے بندو مجھ سے ڈرتے رہو. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد. اور جنہوں نے اس سے اجتناب کیا کہ بتوں کو پوجیں اور اللہ کی طرف رجوع کیا، ان کے لیے بشارت ہے، تو میرے بندوں کو بشارت سنا دو. الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب. جو بات کو سنتے اور اچھی باتوں کی پیروی کرتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی اور یہی عقل والے ہیں. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار. بھلا جس شخص پر عذاب کا حکم صادر ہو چکا تو کیا تم ایسے دوزخی کو مخلصی دے سکو گے؟ لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد اللہ لا يخلف اللہ المیعاد. لیکن جو لوگ اپنے پروردگار سے ڈرتے ہیں ان کے لیے اونچے اونچے محل ہیں جن کے اوپر بالا خانے بنے ہوئے ہیں اور ان کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ وعدے کے خلاف نہیں کرتا. الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الارض ثم يخرج به زرعا مختلفا الوانه ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ آسمان سے پانی نازل کرتا، پھر اس کو زمین میں چشمے بنا کر جاری کرتا، پھر اس سے کھیتی اگاتا ہے جس کے طرح طرح کے رنگ ہوتے ہیں، پھر وہ خشک ہو جاتی ہے تو تم اس کو دیکھتے ہو کہ زرد ہو گئی ہے، پھر اسے چورا چورا کر دیتا ہے، بے شک اس میں عقل والوں کے لیے نصیحت ہے. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. بھلا جس شخص کا سینہ اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہو اور وہ اپنے پروردگار کی طرف سے روشنی پر ہو، تو کیا وہ سخت دل کافر کی طرح ہو سکتا ہے؟ پس ان پر افسوس ہے جن کے دل اللہ کی یاد سے سخت ہو رہے ہیں، اور یہی لوگ صریح گمراہی میں ہیں. اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانی تقشعر منه جلود الذین یخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. اللہ نے نہایت اچھی باتیں نازل فرمائی ہیں، یعنی کتاب جس کی آیتیں بہم ملتی جلتی ہیں اور دوہرائی جاتی ہیں. جو لوگ اپنے پروردگار سے ڈرتے ہیں ان کے بدن کے اس سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر ان کے بدن اور دل نرم ہو کر اللہ کی یاد کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں، یہی اللہ کی ہدایت ہے، وہ اس سے جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، اور جس کو اللہ گمراہ کرے اس کو کوئی ہدایت دینے والا نہیں.
أَفَمَنْ يَتَّقِي بِوَجْهِهِ سُوءَ الْعَذَابِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَقِيلَ لِلظَّالِمِينَ ذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْسِبُونَ. بھلا جو شخص قیامت کے دن اپنے منہ سے برے عذاب کو روکتا ہو کیا وہ ویسا ہو سکتا ہے جو چین میں ہو؟ اور ظالموں سے کہا جائے گا کہ جو کچھ تم کرتے رہے تھے اس کے مزے چکھو. کذب الذین من قبلہم فأتاہم العذاب من حیث لا یشعرون. جو لوگ ان سے پہلے تھے انہوں نے بھی تکذیب کی تھی تو ان پر عذاب ایسی جگہ سے آ گیا کہ ان کو خبر ہی نہ تھی. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. پھر ان کو اللہ نے دنیا کی زندگی میں رسوائی کا مزہ چکھا دیا اور آخرت کا عذاب تو بہت بڑا ہے، کاش یہ سمجھ رکھتے. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. اور ہم نے لوگوں کے سمجھانے کے لیے اس قرآن میں ہر طرح کی مثالیں بیان کی ہیں تاکہ وہ نصیحت پکڑیں. قُرْآنًا عَرَبِيًّا غَيْرَ ذِي عِوَجٍ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. یہ قرآن عربی ہے جس میں کوئی عیب اور اختلاف نہیں تاکہ وہ ڈر مانے. ضرب اللہ مثلا رجلا فیہ شرکاء متشاکسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد للہ بل اکثرهم لا يعلمون. اللہ ایک مثال بیان کرتا ہے کہ ایک شخص ہے جس میں کئی آدمی شریک ہیں مختلف المزاج اور بدخو، اور ایک آدمی خاص ایک شخص کا غلام ہے، بھلا دونوں کی حالت برابر ہے؟ نہیں، الحمدللہ، بلکہ یہ اکثر لوگ نہیں جانتے. انک میت وانہم میتون. اے پیغمبر، تم بھی مر جاؤ گے اور یہ بھی مر جائیں گے. ثم انکم یوم القیامت عند ربکم تختصمون. پھر تم سب قیامت کے دن اپنے پروردگار کے سامنے جھگڑو گے اور جھگڑا فیصل کر دیا جائے گا. صدق اللہ العظیم.